قتل ہونے والی لڑکی رابعہ کے کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے، مزید جانے کے مرزا رمضان بیگ سے۔ رمضان بیگ بتائیے گا کیا اہم پیش رفت ہوئی ہے اس حوالے سے؟ جی بالکل، ریس کورس کے علاقے میں رابعہ قتل کیس میں جو اہم پیش رفت ہوئی ہے، اس میں ایک سرکاری ملازم ہے جس کا یہ رابعہ کے ساتھ افیئر بتایا جا رہا ہے۔ تاہم چار جو افراد کو شامل تفتیش اس میں کیا گیا ہے۔ پولیس ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ رابعہ نے سوسائڈ ہی کیا ہے، کیونکہ جو باقی جو رپورٹ ہے ابھی آنا باقی ہے، کیونکہ فرانسک کی رپورٹ جب آئے گی اس وقت یہ اصل حقائق کے سامنے آئیں گے کہ آیا کہ کتنے میٹر کے فاصلے پر اس کو گولی لگی ہے، یہ بھی واضح طور پر واضح کیا جائے گا۔ اس کے بعد جو آج پولیس ذرائع کی ایک میٹنگ ہوئی، اس میں واضح طور پر یہ کہا گیا کہ وہ ایک سرکاری ملازم ہے جس کے ساتھ اس کا افیئر تھا، اور اسے بقاعدہ جو پی سی ہوٹل میں بلوایا گیا، اور اس وقت وہاں پر موجود نہیں تھا، اور دل برداشتہ ہو کر اس نے جو ہے کن پٹی پر گولی مار کر خودکشی کی ہے۔ لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جو تمام شواہد ہے وہ بھی اکٹھے کر لیے گئے ہیں، اور جو چار افراد ہیں ان کو بھی شامل تفتیش کیا گیا ہے، مزید تفتیش جاری ہے، اصل حقائق مزید فرانسک رپورٹ اس کے بعد سامنے آئیں گے۔ جی شکریہ رمضان بیگ، لاہور سے اپ ڈیٹ کر رہے تھے۔